الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وعلى آله والصلاة والسلام على خاتم النبيين وسيد المرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تدعون. صدق الله العظيم، وبلغنا الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حمد و ثنا کے بعد، اس سے قبل آپ نے یہاں کی لوکل لینگویج میں فاضل نوجوان کا خطاب سنا. اللہ پاک ان کے علم میں اور عمل میں مزید برکت عطا فرمائے. اولیاء کی مختلف صفات میں سے، مختلف اوصاف میں سے، ان کی خوبیوں میں سے، اور ان کی کوالٹیز میں سے ایک کوالٹی اور صفت استقامت ہے. کیا؟ استقامت. آج کے خطاب میں آپ کو میں قرآن کی روشنی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ استقامت کیا ہے، اور استقامت کا انعام کیا ہے، اور استقامت کس کا نام ہے، اور اللہ جل مجده اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک استقامت کا ریوارڈ اور اس کا انعام کیا ہے. سو لغت میں اور عربی زبان میں استقامہ یستقیمو، اس کا معنی ہے سیدھا ہونا اور سیدھا کھڑا ہونا. اور استقامت کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اپنے عقیدے پر اور عمل پر ڈٹ جانا. اس کو آپ بولتے ہیں غصفین، ڈٹ جانا.
اس طرح ڈٹ جانا کہ پوری دنیا یہاں سے وہاں ہو جائے، لیکن اللہ کا بندہ مومن اپنی جگہ مضبوط ہوتا ہے، مستحکم ہوتا ہے اور سٹرونگ ہوتا ہے. چاہے پوری دنیا اس کے خلاف ہو، اس عقیدے کے خلاف ہو، اس عمل کے خلاف ہو، اس نظریے کے خلاف ہو اور اس ولی کے خلاف ہو، لیکن ولی حق پہ ڈٹا ہوا ہے، اپنے اس عقیدے پر اور اس عمل پر قائم اور دائم ہے، یہ استقامت ہے. مثلاً ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ ایک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، رسول ہیں، آخری نبی اور رسول ہیں، یہ عقیدہ ہے. تو اس عقیدے پر ڈٹ جانا اور اتنا مضبوط ہو جانا کہ ہزار ہا لوگ ہٹانا چاہیں تو نہ ہٹنا، وہ پاؤں کو متزلزل کرنا چاہیں تو پاؤں کا متزلزل نہ ہونا، بلکہ پاؤں کا مضبوط ہونا اور اس کے ظاہر و باطن کا اس عقیدے پر ڈٹ جانا، ظاہر سے بھی اور باطن سے بھی. اس طرح کے ہزار ہو فتنے آئے اور ہزاروں فتنے اٹھے، لیکن مومن باوجود ہزاروں فتنوں کے اس پر ڈٹا ہوا ہے. مثلاً ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کو جاننا اور حضور کو ماننا، یہ عقیدہ ہے. تو اس عقیدے پہ ڈٹ جانا اور اس عقیدے کو مضبوطی سے تھام لینا کہ ہزاروں فتنہ گر پیدا ہوں اور ہزاروں فتنے پیدا ہوں، اس مومن کے پاؤں کو متزلزل نہ کر سکے، اس کو اپنی جگہ سے ہلا نہ سکے. اس مقام پر مومن پہاڑ سے بھی زیادہ مضبوط ہوتا ہے کہ پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے زلزلہ وغیرہ کی صورت میں، لیکن یہ مومن اپنی جگہ سے نہیں ہٹتا. اس کو اعلیٰ حضرت نے بیان کیا، فرمایا انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. تو انہیں جاننا یعنی حضور کو جاننا اور حضور کو ماننا اور پھر اس پر ڈٹ جانا اور اسی عقیدے کے ساتھ دنیا سے رخصت ہو جانا، یہ استقامت ہے، یہ استقامت ہے. انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. کوئی بھروسہ نہیں ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے ہماری اور آپ کی کہ ہم دنیا سے مسلمان جائیں بھی یا نہ جائیں، کوئی گارنٹی نہیں. خوش نصیب وہ ہے جس کو موت کے وقت کلمہ طیبہ نصیب ہو. حضور علیہ السلام نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کی آخری بات لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں جائے گا. تو آخر تک اس فیصلے پر ڈٹ جانا، یہ استقامت ہے. اللہ پاک نے جو آیات میں نے تلاوت کی اس میں استقامت کا بیان بھی کیا اور اس میں اللہ پاک نے استقامت کا انعام بھی بتایا کہ استقامت کا انعام کیا ہے. ابھی آپ نے سنا لوکل لینگویج میں، کریول میں سنا آپ نے، اور اس سے پہلے بھی آپ سنتے رہتے ہیں کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شیطان آئے اور انہیں عبادت سے ہٹانا چاہا، لیکن غوث پاک پہچان گئے کہ یہ شیطان ہے. یعنی حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی استقامت کا عالم یہ ہے کہ شیطان اپنی جگہ سے ہٹ گیا
لیکن غوث اعظم اپنی جگہ سے نہیں ہٹے، انہوں نے عبادت ترک نہیں کی، انہوں نے عبادت نہیں چھوڑی، بلکہ اس پر ڈٹے رہے، قائم رہے. اللہ نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، یہ استقامت ہے. کیا استقامت ہے؟ ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ گئے، پھر اس پہ جم گئے، اسی عقیدے پر کہ ربنا اللہ، اللہ ہمارا رب ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک ہمارا رب اللہ ہے، اور پھر اس عقیدے پہ ڈٹ گئے، جم گئے، تو فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ، ایسے ولی کے پاس اور ایسے مومن کے پاس پھر فرشتے آتے ہیں، اس پر فرشتے اترتے ہیں، فرشتے آتے ہیں. استقامت کا انعام کیا ہوا؟ فرشتوں کا اترنا اور فرشتوں کا آنا. یہ اتنا اللہ کا کامل ولی ہوتا ہے اور کامل مومن ہوتا ہے کہ استقامت کے نام کے طور پر اللہ باغ نے فرشتوں کو بھیجا. تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، اور فرشتے کہتے ہیں استقامت والوں سے، اہل ایمان سے، اللہ تخافوا کہ مت ڈرنا، ولا تحزنوا اور غمگین نہ ہونا. یہ پہلی بات ہوتی ہے جو ملائک کی اس ولی اور مومن سے ہوتی ہے جو اپنے عقیدے پر ڈٹا رہا. یہ نہیں ہے کہ آج ایک عقیدہ ہے کل دوسرا عقیدہ ہے، آج ایک مذہب ہے کل دوسرا مذہب ہے، آج ایک نظریہ ہے کل دوسرا نظریہ ہے، یہ نہیں، بلکہ ڈٹا ہوا ہے، جمع ہوا ہے. تو کون اترتے ہیں اس پر؟ اللہ کے فرشتے اترتے ہیں. اللہ تخافو کہ مت ڈرنا، اللہ تحزنو اور غمگین نہ ہونا. آپ نے پڑھا، اللہ پاک نے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ اللہ کے اولیاء پر نہ غم ہوتا ہے نہ خوف ہوتا ہے، نہ وہ ڈرتے ہیں نہ وہ غمگین ہوتے ہیں، نہ وہ ڈرتے ہیں نہ غمگین ہوتے ہیں. تو کیوں ہے ایسا؟ اس لیے کہ اللہ کے اولیاء استقامت والے ہیں، اللہ کے اولیاء صاحبان استقامت ہیں. وہ جب ایک عقیدہ اپنا لیتے ہیں تو اس پر تادم مرگ، تادم وصال قائم رہتے ہیں، وہ اس سے ہٹتے نہیں. تو یہاں بھی فرمایا اللہ تخافوا ولا تحزنوا، یہ کہ مت ڈرنا اور غمگین نہ ہونا. وابشروا بالجنہ، اور یہ ملائک اس کو جنت کی بشارت دیتے ہیں. ملائک بھی آئے، یہ بھی اللہ کا ایک انعام تھا. پھر ملائک نے یہ کہا کہ مت ڈرنا، غمگین نہ ہونا، وابشروا بالجنہ، اور اس کو جنت کی بشارت دی. یہ موت کے وقت فرشتے اترتے ہیں اور اللہ کے ولی کو یہ بشارت دیتے ہیں، گڈ نیوز سناتے ہیں کہ تمہارے لیے جنت ہے، تم جنتی ہو. تو یہ نام شروع ہو گیا استقامت کا، انعام جنت. اللتی کنتم توعدون، وہ جنت جس کا تم سے وعدہ کیا گیا، وہ جنت جس کا تم سے وعدہ کیا گیا. اور پھر اللہ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے لیے جنت میں ہر وہ نعمت ہے جو تم چاہو. دل میں خواہش پیدا ہوئی، سامنے سے وہ نعمت آ گئی. جنت میں کوئی محنت نہیں ہے، جنت میں کوئی مشقت نہیں ہے، جنت میں کوئی تکلیف نہیں ہے. تو صاحبان استقامت جو ہوتے ہیں، اولیاء استقامت والے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے، ان کا عالم یہ ہوتا ہے کہ جنت کی بشارت دی جاتی ہے، جنت کی خوشخبری سنا دی جاتی ہے، اور انہیں تسلیاں دی جاتی ہیں،
انہیں تسلیاں دی جاتی اور آخر میں فرمایا کہ تم اللہ کے یہاں مہمان ہو. لکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون, اس جنت میں تمہارے لیے ہر وہ سامان ہے, ہر وہ چیز ہے جو تم چاہو اور جو تم اللہ سے مانگو ہر چیز ہے. نزلا من غفور الرحیم, یہ مہمان نوازی ہے غفور الرحیم اللہ کی طرف سے. تو دو چیزیں میں نے بتائی آپ کو, استقامت, اور استقامت کا انعام جنت. استقامت سمجھ گئے, اپنے عقیدے پہ ڈٹا رہنا, اس پر مضبوط رہنا, کوئی کچھ بھی کہے. اس لیے کہ بازار جب آپ جاتے ہیں تو مختلف آوازیں لگتی ہیں, لیکن آپ جو چیز لینے گئے ہیں وہی خریدتے ہیں, آپ آوازوں کو نہیں سنتے کہ کس طرف سے کون سی آواز آ رہی ہے. آپ کا جو مقصد ہے سامان وہ لینے جاتے ہیں. تو اس طرح دنیا میں ہر عقیدے والا اپنا مال سپلائی کر رہا ہوتا ہے اور اس کی ڈیمانڈ بڑھا رہا ہوتا ہے, ہر عقیدے والا اس کا اپنا کام ہوتا ہے. لیکن صحیح العقیدہ مسلمان ہر آواز کو نہیں سنتا اور وہ اپنا عقیدہ روزانہ نہیں بدلتا. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, میں نے خطاب جمعہ میں بھی بتایا کہ 25 سال تک 25 ایئرز آپ نے مجاہدہ کیا, سٹرگل کی. تو یہ مجاہدہ کس کے لیے تھا؟ یہ استقامت کے لیے تھا, استقامت کے لیے تھا. چنانچہ جو جتنا بڑا ولی ہوتا ہے وہ اتنا ہی بڑا صاحب استقامت بھی ہوتا ہے. وہ پھر اپنے مقام سے نہیں ہلتا, اپنے عقیدے سے نہیں ہلتا, اس کے پاؤں متزلزل نہیں ہوتے, اس کے پاؤں متزلزل نہیں ہوتے. اس کی شان وہ ہوتی ہے جو ڈاکٹر اقبال نے بیان کی. ڈاکٹر اقبال نے فرمایا کہ قوت عشق سے ہر بست کو بالا کرتے ہیں, دہر میں اسم محمد سے اجالا کرتے ہیں. یہ جو استقامت والے اولیاء ہوتے ہیں, جو صاحبان استقامت ہوتے ہیں, صاحبان استقامت ہوتے ہیں, ان کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ ہر نچلے کو بلند کر دیتے ہیں. آپ نے سنا حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں چور آیا, اس کو ولی بنا دیا. تو کیا پست ہوتے ہیں لیکن اس کو بلند کر دیتے ہیں. یہ صاحبان استقامت اولیاء کی شان ہے. دہر میں اس میں محمد سے اجالا کرتے ہیں. پھر اس ولی کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ حضور علیہ السلام کے نام کا نور لے کر, حضور علیہ السلام کے نام کی روشنی لے کر پوری دنیا کو روشن کرتا ہے. آج جو ہم مجالس منا رہے ہیں حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, صدیاں گزر گئیں لیکن ان کا نام جاری ہے, ان کا کام بھی جاری ہے. کیوں ہے ایسا؟ یہ استقامت کا نتیجہ ہے کہ اللہ پاک نے دنیا بھی ان کے لیے کر دی اور آخرت بھی کر دی. دنیا بھی اولیاء کی ہے اور آخرت بھی اولیاء کی ہے. دنیا اس طرح اولیاء کی ہے کہ ان کا چرچا ہوتا ہے, ان کا ذکر خیر ہوتا ہے, اور آخرت اس لیے ہے کہ آخرت میں جنت اور جنت کی نعمت ہے اور حضور اسلام کا دیدار ہے, پھر رب العالمین کا دیدار ہے. تو یہ صاحبان استقامت اولیاء کی شان ہوتی ہے. آپ نے شاید پڑھا کہ بس اوقات ایسا بھی ہوا کہ ولی تن و تنہا گیا, چاروں طرف کفر شرک اندھیرا. خواجہ خواجگاں کو لے لیں, جب آپ گئے تھے تو کتنے لوگ تھے آپ کے ساتھ؟ ہر طرف سے کفر شرک جادو سحر ہر طرف پھیلا ہوا تھا, آپ تن و تنہا تھے, لیکن ہزارہا لوگوں کو مسلمان بنایا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ صاحب استقامت ولی تھے, آپ اپنے عقیدے پہ ڈٹ گئے, جم گئے, اور پھر اسی عقیدے کی طرف لوگوں کو بلایا, پھر اسی عقیدے کی روشنی لوگوں کو عطا کی.
جیسے کہ اللہ نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر قائم ہوتے ہیں، تو یہ پورے عقیدے کی طرف اشارہ ہے کہ اپنے عقیدہ حق پر قائم ہوتے ہیں، ڈٹ جاتے ہیں، اس سے نہیں ہٹتے ہیں. اور انجام کیا ہوتا ہے؟ انجام یہ ہوتا ہے کہ فرشتے اترتے ہیں اور فرشتے تسلیاں دیتے ہیں، جنت کی بشارت دیتے ہیں، جنت کی خوشخبری دیتے ہیں اور جنت کی خوشخبری سناتے ہیں. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ان اولیاء کے طفیل ہمیں بھی صاحبان استقامت میں سے کرتے اور ہم سب کو استقامت اولیاء اور استقامت غوث البرا کا فیضان اور عرفان اور نور نصیب ہو. وما علینا الا البلاغ.